مذاکرات سے آنکھیں چرانے والا بھارت اب سفارتی آداب بھی بھول گیا۔ بھارتی اہلکاروں نے نئی دلی میں پاکستانی ہائی کمیشن میں تعینات اہلکار کو گرفتار کر کے کئی گھنٹوں تک حبس بیجا میں رکھ کر کچھ کاغذات پر زبردستی دستخط بھی کروائے۔ پاکستان کی جانب سے معاملہ بھارتی وزارت خارجہ کے سامنے اٹھانے پر پاکستانی اہلکار کو رہا کیا گیا۔ پاکستان نے ہائی کمیشن کے اہلکار کی گرفتاری پر بھارت سے شدید احتجاج کیا ہے۔ پاکستان نے اہلکار کی گرفتاری کو ویانا کنونشن کی خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے بھارت پر واضح کر دیا ہے کہ ایسے کسی بھی واقعے پر جواب کا حق محفوظ رکھتے ہیں۔